أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آیت نمبر 55 کا ترجمہ. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِكَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. استغفر اللہ. یاد کرو جب تم نے موسیٰ سے کہا تھا کہ ہم تمہارے کہنے کا ہرگز یقین نہ کریں گے جب تک کہ اپنی آنکھوں سے اعلانیہ اللہ کو تم سے کلام کرتے نہ دیکھ لیں. اس وقت تمہارے دیکھتے دیکھتے ایک زبردست سائقے نے تم کو آ لیا. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ, اور جب تم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ موسیٰ, وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ, اور جب تم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ موسیٰ, لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرًا, جب تک ہم اللہ کو سامنے نہ دیکھ لیں گے تم پر ایمان نہیں لائیں گے. لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرًا, جب تک ہم اللہ کو سامنے نہ دیکھ لیں گے تم پر ایمان نہیں لائیں گے. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِكَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, تو تم کو بجلی نے آ گھیرا اور تم دیکھ رہے تھے بے شک. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِكَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, تو تم کو بجلی نے آ گھیرا اور تم دیکھ رہے تھے بے شک.